غزل ایک عربی کا مشہور لفظ ہے. غزل ایک غزال سے نکلا ہے اور غزال ہرن کو کہتے ہیں. ہرن کے گلے سے غزل لفظ اس وقت نکلتی ہے جب شیر کے دہاڑنے سے اس کے خوف سے وہ بھاگ رہی ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام سمیرہ ناز ہے. میں طالب علم گریجویشن کی ہوں. میرا عنوان غزل کی مقبولیت ہے. اس سے پہلے میں یوانا چنگیزی کی غزل کے دو مشرے پیش کرنا چاہتی ہوں جو اس طرح ہے. ادب نے دل کے تقاضے اٹھائے ہیں کیا کیا, ادب نے دل کے تقاضے اٹھائے ہیں کیا کیا, ہوش نے جوش کے پہلو دبائے ہیں کیا کیا. مجھے دل کی خطا پر یاد سرمانا نہیں آتا, مجھے دل کی خطا پر یاد سرمانا نہیں آتا, پرائے ظلم اپنے نام لکھوانا نہیں آتا. غزل کیا ہے؟ غزل ایک عربی کا مشہور لفظ ہے. غزل ایک غزال سے نکلا ہے اور غزال ہرن کو کہتے ہیں. ہرن کے گلے سے غزل لفظ اس وقت نکلتی ہے جب شیر کے دہاڑنے سے اس کے خوف سے وہ بھاگ رہی ہوتی ہے. غزل اردو کے حصہ شاعری کی مقبول صنف و سخن ہے اور اس میں بہت سارے موضوع کو پیش کیا جاتا ہے. پروفیسر رشید احمد صدیقی غزل کو اردو شاعری کا آبرو کہتے ہیں. جب سے اردو کی دنیا میں تنقید کا آغاز ہوا ہے اس وقت سے لے کر اب تک غزل کو ہر طرح کی اعتراضات کا نشانہ بنتی رہی ہے. کسی نے غزل کو نیم و حشیر تو کسی نے غزل کو شف و شفن کہا ہے. کسی نے غزل کو یہاں تک کہہ دیا ہے کہ غزل کے گردن کو بلا تکلف کاٹ مار دینی چاہیے. لیکن جس نے جو بھی کہا ہو اس سے غزل کو کوئی فرق نہیں پڑا. غزل کی اہمیت کم ہونے کے بجائے اور بڑھتی چلی گئی اور یہ ثابت ہو گیا کہ غزل میں ہر ضرورت کو پورا کرنے زمانے کے اعتبار سے بدلنے اور ہر صنف و ہر مضمون کو پورا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. غزل کا لغوی معنی عورتوں سے بات کرنا یا عورتوں کی بات کرنا ہوتا ہے. غزل قدیم زمانے میں غزل صرف عشق و محبت تک ہی سیمت رہتی تھی. اسی پر میں ایک غزل کہنا چاہتی ہوں جو اس طرح ہے. جب اس نے دل کا حال بتانا چھوڑ دیا, جب اس نے دل کا حال بتانا چھوڑ دیا, میں نے بھی گہرائی میں جانا چھوڑ دیا. جب اس کو ہی دوری کا احساس نہیں, جب اس کو ہی دوری کا احساس نہیں, تو میں نے بھی احساس دلانا چھوڑ دیا. میں نے کہا راستہ بہت دشوار ہے, میں نے کہا راستہ بہت دشوار ہے, تب اس نے ساتھ نبھانا چھوڑ دیا. جب میں نے یہ کہا کرنا یاد دعاؤں میں, جب میں نے یہ کہا کرنا یاد دعاؤں میں, کمبخت اس نے دعاؤں میں ہاتھ اٹھانا چھوڑ دیا. غزل کے شاعر اپنے شعر میں نرم سبق سیری الفاظ کا استعمال کرتے ہیں, لیکن اصل بات یہ ہے کہ غزل میں ہر طرح کے الفاظوں کا استعمال ہوتا ہے. بلکہ شاعر کو الفاظ استعمال کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے. پہلے کے زمانہ میں غزل عشق و محبت اور عورتوں کی بات کرنا, عورتوں کی تعریف کرنے تک محدود رہتی تھی, لیکن جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھتا چلا گیا ویسے ویسے غزل میں کافی تبدیلیاں آنے لگیں اور غزل کم لفظوں میں مکمل بات کرتی ہے. آج کے زمانے میں ہم غزل کے ذریعے ہر طرح کی باتوں کو پورا کر سکتے ہیں. سماج کی برائیوں کو غزل کے ذریعے اچھے انداز میں پیش کر سکتے ہیں. اچھائی, برائی, تعریف, مذاق غزل کے اندر کی جا سکتی ہے. غزل کے ذریعے ہماری زندگی میں دور دور تک پھیلی ہوئی ہے. مجھے مال و زر کی ہوش نہیں, مجھے بس تو رزق حلال دے. مجھے مال و زر کی ہوش نہیں, مجھے بس تو رزق حلال دے. میری ذہن میں تیرا فکر ہو, میری روح, میری سانس میں تیرا ذکر ہو. تیرا خوف میری نجات ہو, سب خوف دل سے نکال دوں.
तेरी बारगाह में ऐ खुदा, तेरी बारगाह में ऐ खुदा, मेरी सुबह शाम है यही दुआ। तू रहीम है, तू करीम है, तू रहीम है, तू करीम है, मुझे मुश्किलों से निकाल दे, मेरी आखरत सवार दे, मेरी आखरत सवार दे। शुक्रिया।